نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا يسر لنا أمورنا كلها يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك فساهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار ساهل اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد حبيبك صلى الله عليه وسلم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله آج ہم اس مبارک نشست میں حاضر ہیں اس کا عنوان ہے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نصیحتیں اللہ والوں کی مجلس میں حاضر ہونے کا طریقہ یہ ہے کہ جسم پاک صاف ہو اور باطن بھی پاک صاف ہو تو آئیے ہم سب سے پہلے تجدید ایمان کر لیں تاکہ اگر بالفرض کوئی کلمہ کفر صادر ہو گیا ہو تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں معاف فرمائے پھر اس کے بعد ہم انشاءاللہ توبہ کریں گے اور پھر حضور غوث اعظم کی نصیحتوں کو سماعت کریں گے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو یہ نصیحتیں دل کی گہرائیوں سے سماعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اب مل کے پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ اگر مجھ سے کوئی کفر ہو گیا ہو تو میں توبہ کرتا ہوں اس کفر سے بیزار ہوں مسلمان ہوتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اب اس کے بعد دل کی گہرائیوں سے سچی پکی ہم توبہ کریں کہ جتنے گناہ ہم سے ہوئے ہم ان گناہوں پر شرمندہ ہیں اور یہ عزم کرتے ہیں کہ اب انشاءاللہ ہم ایک پاکیزہ زندگی گزاریں گے گناہوں سے بچنے کی پوری کوشش کریں گے اے مالک و مولا تو ہماری توبہ قبول و منظور فرما
حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہم آپ نے ایک دن وعظ فرمایا اور یہ 545 ہجری کی ایک ذیقعدہ کا مہینہ تھا اور اس کے آخری ایام تھے. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ کلام فرمایا, وعظ فرمایا, تو ایک سائل نے سوال کیا. سال سائل, ایک پوچھنے والے نے پوچھا, کیف اخرج حب الدنیا من قلبی, یا غوث اعظم یا شیخ, آپ مجھے بتائیے کہ میں اپنے دل سے دنیا کی محبت کیسے نکالوں. اس سوال کو اس انداز میں ہم سمجھیں کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محفل میں ایسے ایسے اولیاء شامل ہوتے کہ جو ولایت کے اعلیٰ مقام پر فائز ہوتے, اور اللہ والوں کا یہ طریقہ ہے کہ وہ باوجود نیک ہونے کے, باوجود متقی اور پرہیزگار ہونے کے, اپنے آپ کو حقیر اور کمتر سمجھتے ہیں. اور کبھی کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری غفلت کیسے دور ہو. اس کے یہ معنی نہیں ہوتے کہ وہ غفلت میں ہوتے ہیں, بلکہ وہ در حقیقت ہماری اصلاح کرتے ہیں. جس طرح اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا علیہ رحمہ کے خلیفہ حضرت شیخ ضیاء الدین مدنی قطب مدینہ علیہ رحمہ, آپ بسا اوقات ایسا ہوتا کہ پورے پورے دن میں 15 منٹ آپ نیند کرتے, اور کبھی ایسا ہوتا کہ 10 منٹ پورے دن آپ کے پورے دن میں نیند ہوتی, اور یہ 15 منٹ کی نیند کے بعد آپ داڑھی پکڑ کر روتے اور کہتے, اے اللہ مجھ سے غفلت کی نیند کو دور کر دے, اے اللہ میری غفلت کو دور کر دے. یعنی جو 24 گھنٹے میں 15 منٹ نیند کا جھونکا لگ جائے اور وہ اس وقت یہ دعا کریں, تو در حقیقت یہ ہماری تعلیم ہے اور ان کا خوف خدا ہے. تو سائل نے یہ پوچھا, اور ہو سکتا ہے یہ سائل بھی کوئی ولایت کے اعلیٰ مقام پر فائز ہوں کہ جو دنیا کی محبت سے دور ہیں پھر بھی مزید دنیا کی محبت سے دور بھاگنا چاہتے ہیں. سال سائل کیف اخرج حب الدنیا من قلبی, سوال کرنے والے نے پوچھا, یہ مجھے بتائیے کہ میں اپنے دل سے دنیا کی محبت کیسے نکالوں. بڑا اہم سوال ہے. آج ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دل سے دنیا کی محبت نکل جائے. آئیے غور کے ساتھ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد سنیے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کی محبت نکالنے کا کیا طریقہ ارشاد فرماتے ہیں. فقال, آپ نے ارشاد فرمایا, انظر الى تقلبها باربابها وابنائها, تجھے چاہیے کہ تو دیکھ کہ دنیا اپنے متوالوں اور اپنے چاہنے والوں کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے. کیف تحتال علیہم, کیسے کیسے دنیا ان پر حملے کرتی ہے اور کیسی کیسی چالیں ان پر چلتی ہے. تو بیٹھ کر اس پر غور کر کہ دنیا کے جو متوالے ہیں ان کے ساتھ دنیا نے کیا کیا. وتتلہا بہم, کیسے دنیا ان کے ساتھ کھیلتی ہے. وتعدیہم خلفہا, اور کیسے دنیا اپنے متوالوں کو اپنے پیچھے دوڑاتی ہے, بھگاتی ہے. ثم ترقیہم من درجۃ الی درجۃ, پھر دنیا ان لوگوں کو جو دنیا کے حریص ہیں, لالچی ہیں, انہیں یہ دنیاوی ترقیاں دیتی ہے, عہدہ, منصب, مکانات, بنگلے, کوٹھیاں, فیکٹریاں, کاریں, عیش و عشرت. حتی تعلیہم علی الخلق, یہاں تک کہ بعض لوگوں پر دنیا انہیں فوقیت دے دیتی ہے.
وہ کروڑ پتی بن جاتے ہیں، بادشاہ بن جاتے ہیں، حکمراں بن جاتے ہیں. وَتُمَكِّنَهُمْ مِنْ رِقَابِهِمْ، اور یہ دنیا ان لوگوں کو کئی لوگوں کی گردنوں کا مالک بنا دیتی ہے. وَتُظْهِرَ كُنُوزَهَا، کہ تو دیکھ یہ دنیا کس طرح اپنے خزانے انہیں دکھاتی ہے. پہلے لوگوں کو بلندی کی طرف لے جاتی ہے. کسی چیز کو اگر پھینکنا ہو تو جتنا اوپر لے جا کر پھینکیں گے وہ اتنے زور سے گرے گی، اور اس کے ٹکڑے زیادہ ہوں گے، اور جتنا بلندی پر لے جا کر پھینکا جائے گا اتنی ذلت اور رسوائی زیادہ ہوگی. فَبَيْنَمَا هُمْ فَرِحُونَ بِعُلُوبِهِمْ، یہاں تک کہ وہ خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں اپنی بلندی پر، وَتَمَكُّنِهِمْ اور اپنے اختیارات پر، وَطِيبَتِ عَيْشِهِمْ اور اپنے خوش عیشی پر، وَخِدْمَتِهَا لَهُمْ اور وہ یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا ہماری خادم بن چکی ہے، جس کو ہم آرڈر دیں. ہماری زبان سے آرڈر کا جاری ہونا ہوتا ہے اور ہمارے خدام حرکت میں آ جاتے ہیں، تو یہ دنیا میں مست ہو جاتے ہیں اور دنیا کی حرص اور بڑھ جاتی ہے. اِذْ اَخَدَتْهُمْ قَيَّدَتْهُمْ، اچانک سے دنیا انہیں پکڑ لیتی ہے اور پکڑ کر انہیں جکڑ لیتی ہے. وَغَرَّتْهُمْ، اور پھر دنیا انہیں دھوکہ دیتی ہے. وَرَمَتْ بِهِمْ مِنْ ذَلِكَ الْعُلُوِّ، یعنی دنیا ایسا دھوکہ دیتی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ دنیا ہماری ہے، کبھی یہ دولت، یہ عہدے، یہ منصب نہیں جائیں گے. وہ غرور و تکبر میں مبتلا ہو کر دنیا کی محبت میں مست ہوتے ہیں کہ یہ دنیا انہیں پکڑ لیتی ہے. وَرَمَتْ بِهِمْ مِنْ ذَلِكَ الْعُلُوِّ عَلَى رُؤُوسِهِمْ، اور اتنا اوپر جو لے گئی تھی وہاں سے انہیں پھینکتی ہے تو یہ سر کے بل گرتے ہیں. فَتَقَطَّعُوا وَتَمَزَّقُوا وَأُهْلِكُوا، یہاں تک کہ ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، ریزہ ریزہ وہ ہو جاتے ہیں، اور پھر دنیا انہیں ہلاک کر دیتی ہے. وَهِيَ وَاقِفَةٌ تَضْحَكُ بِهِمْ، یہ سارا منظر دنیا دیکھتی ہے اور کھڑی رہ کر دیکھتے ہوئے ہنستی ہے اور ان کا مذاق اڑاتی ہے کہ کیسا میں نے تمہیں بے وقوف بنایا. وَإِبْلِيسُ إِلَى جَنْبِهَا يَضْحَكُ مَعَهَا، اور شیطان مردود بھی دنیا کے پہلو میں کھڑا ہو کر ہنستا ہے کہ کیسے میں نے انہیں تباہ کیا، جس دنیا کے لیے انہوں نے محنتیں کیں، جس دنیا کو پانے کے لیے انہوں نے شب و روز صرف کر دیے، وہ دنیا ان سے چلی گئی اور قبر کے تاریک گڑھے میں وہ اتر گئے، اندھیری قبر میں انہیں اتار دیا گیا. هَذَا فِعْلُهَا بِكَثِيرٍ مِّنَ السَّلَاطِينَ وَالْمُلُوكِ وَالْأَغْنِيَا مِن لَّدُنْ آدَمَ عَلَيْهِ السَّلَامِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، یہ دنیا کا معاملہ اکثر بادشاہوں کے ساتھ ہے، اکثر سلاطین کے ساتھ ہے، مالداروں کے ساتھ ہے. جب سے دنیا بنی ہے اس وقت سے قیامت تک دنیا ایسا ہی کرتی ہے. بِذَلِكَ تَرْفَعُ ثُمَّ تَدْعُ، اسی طرح دنیا اوپر اٹھاتی ہے اور پھر انہیں پھینک دیتی ہے. تُقَدِّمُ ثُمَّ تُؤَخِّرُ، پہلے انہیں آگے بڑھاتی ہے پھر انہیں پیچھے لے جاتی ہے. تُغْنِي ثُمَّ تُفْقِرُ، پہلے انہیں لوگوں کو مالدار یہ دنیا بناتی ہے پھر محتاج کر دیتی ہے. تُرَبِّي ثُمَّ تَذْبَحُ، یہ دنیا پہلے پرورش کرتی ہے اور پھر ذبح کر دیتی ہے. جس طرح جانور کے پالنے والے پہلے جانور کی پرورش کرتے ہیں، موٹا تازہ کرتے ہیں، کھلاتے پلاتے ہیں، جانور یہ نہیں سمجھتا کہ مجھے کیوں کھلایا پلایا جا رہا ہے، اور پھر جب یہ موٹے تازے ہو جاتے ہیں تو پھر ان جانوروں کو ذبح کر دیا جاتا ہے.
تو ربی ثم تذبحو، پہلے خوب موٹا تازہ کرتی ہے دنیا، پھر ذبح کر دیتی ہے. والنادر منهم من يسلم منها، بہت کم لوگ ایسے ہیں جو دنیا کے وار سے بچ سکتے ہیں. ویغلبها، بہت کم لوگ ایسے ہیں جو دنیا پر غالب آتے ہیں. ولا تغلبه، اور دنیا ان پر غالب نہیں آ سکتی. ویعان علیہا، ان کی دنیا کے مقابلے پر مدد کی گئی. حضور غوث اعظم نصیحت فرما رہے ہیں کہ تو دنیا کا حال دیکھ کہ دنیا نے لوگوں کو بہت کچھ دیا، بہت بلندی پر لے گئی، اور پھر کس طرح دنیا نے تباہ کیا. ویسلم من شرها، بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو دنیا کے شر سے بچتے ہیں. وہم احاد افراد، یہ چند ہی لوگ ہوتے ہیں. انما یسلم من شرها من عرفها، دنیا کے شر سے وہی بچتا ہے جس نے دنیا کی حقیقت کو پہچان لیا. واشتد حذره منها، اور وہ دنیا سے اس نے نفرت کی اور دنیا سے بچنے کی پوری کوشش کی. ومن حیلها، اور دنیا کے واروں سے بچنے کی اس نے پوری کوشش کی. جس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، ایک دن آپ تنہائی میں تھے، اپنی داڑھی مبارک کو پکڑ کر کہنے لگے، اے دنیا تو کسی اور کو دھوکا دینا، کسی اور کو بھی وقوف بنانا، میں نے تجھے طلاق دی ہے، میں نے تجھے طلاق دی، میں نے تجھے طلاق دی، ایسی طلاق دی جس میں رجوع نہیں ہو سکتا. یا سائلو، حضور غوث اعظم اس پوچھنے والے سے کہتے ہیں جس نے یہ سوال کیا تھا کہ یا شیخ یہ بتائیے کہ میرے دل سے دنیا کی محبت کیسے نکلے. آپ فرماتے ہیں، یا سائلو، اے پوچھنے والے، ان نظرت بعینی قلبک الی عیوبها قدرت علی اخراجها منہ، اے پوچھنے والے، اگر تو دنیا کو اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھے گا تو تجھے دنیا کے عیب نظر آئیں گے، تو پھر تو دنیا کو اپنے دل سے نکال دے گا. کیونکہ اگر کوئی کھانا پیش کیا جائے اور بڑی تیز خوشبو ہو، انسان ایک یا دو دن کا بھوکا بھی ہو، تو اگر وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے تو آنکھوں سے تو اسے اس کھانے میں کوئی عیب نظر نہیں آتا، لیکن اگر وہ دل کی آنکھ سے دیکھے اور اسے یہ معلوم ہو کہ اس میں زہر ہے، تو چاہے وہ کھانا کتنا بھی خوشنما نظر آتا ہو، وہ اس کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتا. تو فرماتے ہیں، دنیا کے زہر کو تو اپنے دل کی آنکھ سے دیکھ. وَإِن نَظَرْتَ إِلَيْهَا بِعَيْنَيْ رَأْسِكَ، اور اگر تو اپنی سر کی آنکھوں سے دنیا کو دیکھے گا تو اس کے ظاہری حسن سے متاثر ہو جائے گا. اشتغلت بزینتها، تو اس کی زینت میں مبتلا ہو جائے گا، اور پھر تو ایسا ہوگا کہ عن عیوبها، اس کے عیب سے تیری نظر ہٹ جائے گی. ولم تقدر على اخراجها من قلبك، اور پھر تو اپنے دل سے دنیا کو نکالنے پر قادر نہ ہوگا. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نصیحتیں اتنی پیاری ہیں کہ اگر ان نصیحتوں پر کوئی تبصرہ اگر نہ کیا جائے اور کوئی تشریح نہ کی جائے، پھر بھی نصیحتیں انتہائی واضح ہیں. اگر ہمارے دل زندہ ہوں اور دل کے کانوں سے ہم یہ تصور کے ساتھ سنیں کہ یہ وہ کلمات مبارکہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کلمات میں وہ تاثیر پیدا کی ہے کہ حضور غوث اعظم کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے کلمات کو ہی غور سے سن لیں، تو انشاءاللہ ان کلمات کی برکت سے دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکل جائے گی. والزہد فیہا، اور اگر تو نے دنیا کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا تو پھر دنیا سے بے رغبتی تو نہیں کر سکے گا. وتقتلک،
پھر دنیا تجھے ہلاک کر دے گی، کما قتلت غیرک، جس طرح دنیا نے تجھ سے پہلے لوگوں کو ہلاک کیا، جاہد نفسک، اے شخص اپنے نفس کا مقابلہ کر، یہ شریر نفس ہے، یہ تیرے قابو میں نہیں ہے، یہ گناہوں کی طرف لے جاتا ہے، اس سے جہاد کر، اس کا مقابلہ کر، حتی تطمئن، یہاں تک کہ یہ نفس تیرے قابو میں آ جائے اور مطمئن ہو جائے، فإذا، اور جب، اطمئنت، جب یہ مطمئن ہو جائے، عرفت عیوب الدنیا، جب یہ نفس تیرے قابو میں آ جائے گا تو یہ نفس دنیا کے عیوب جان لے گا، وزہدت فیہا، اور وہ اس سے بے رغبتی اختیار کرے گا، طمأنینتہا انہا تقبل من القلب، یہ دل کا اطمینان تجھے کیسے حاصل ہوگا، نفس تیرے قابو میں کیسے آئے گا؟ تو فرمایا اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو حقیقت کی باتیں ہیں، دل کی باتیں ہیں، اسے تسلیم کر اور اپنے نفس کو بھی منانے کی کوشش کر، وَتُوَافِقُ السِّرَّ، اور اتنی کوشش کر کہ یہ نفس جو ہے یہ حقیقت کی پیروی کرنے لگے۔ پھر فرمایا دنیا کی محبت نکالنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اللہ والوں کی صحبت اختیار کر، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے کی صحبت اختیار کر جسے دیکھ کر تجھے خدا یاد آ جائے، اچھا وہ دوست ہے کہ جس کے پاس بیٹھ کر اللہ کی یاد میں اضافہ ہو، خوف خدا میں اضافہ ہو، اور برا وہ دوست ہے جس کے پاس بیٹھ کر دنیا کی ہوس اور دنیا کی لالچ میں اضافہ ہو۔ تو آپ نے فرمایا اللہ والوں کی صحبت اختیار کر، لا یبالون بیدی من تکون الدنیا ومن یأکلہا، کون سے اللہ والوں کی صحبت اختیار کرنی ہے؟ تو فرمایا ان کی صحبت اختیار کرنی ہے کہ جنہیں دنیا سے ایسی نفرت ہے کہ انہیں پرواہ نہیں کہ یہ مردار دنیا کس کے ہاتھ میں ہے اور اس مردار دنیا کو کون کھا رہا ہے، وہ کسی کے بنگلوں سے متاثر نہیں ہوتے، ان کی نظریں بادشاہوں اور وزراء پر نہیں لگی ہوتی ہیں، وہ عہدے اور منصب کے پیچھے بھاگتے نہیں ہیں، بلکہ انہیں تو یہ فکر ہوتی ہے کہ قبر و آخرت کی تیاری ہو اور رب راضی ہو جائے۔ لا ينظرون الى اولها ينظرون الى عاقبتها وفنائها، یہ اللہ والے وہ ہیں جو دنیا کی ابتدا پر نظر نہیں رکھتے، اس کی انتہا پر نظر رکھتے ہیں، کہ دنیا کی ابتدا تو بڑی رنگین ہے لیکن انتہا بڑی بھیانک ہے، کروڑوں پتی آدمی ہے، بستر پر ایڑیاں رگڑ رہا ہے، دائیں بائیں نوکر چاکر گھوم رہے ہیں، لیکن سب بے بسی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں، کوئی انہیں موت سے نہیں بچا سکتا، پھر کس قدر بھیانک انجام ہے دنیا کے حریص کا، کہ جب وہ دنیا سے جاتا ہے اور نزا کی کیفیات ہوتی ہیں تو اس کے گھر والوں کو سورہ یاسین پڑھنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی، کبھی نماز کی طرف توجہ دلائی ہو، کبھی انہیں مسئلہ بتایا ہو کہ دیکھو اگر کسی کی روح نکل رہی ہو، نزا کا عالم ہو تو سورہ یاسین پڑھنی ہے، کبھی انہیں سورہ یاسین پڑھنا سکھایا ہو تو وہ پڑھیں۔ رونا دھونا کیا جاتا ہے، لیکن بتائیے اس مرنے والے کو رونے دھونے سے کیا فائدہ ہے؟ اور پھر اس کے بعد وہ کتنا بدنصیب ہے دنیا کا متوالا، کہ جس نے ساری زندگی اپنی اولاد کو مال کمانا تو سکھایا، جس نے اپنی اولاد کو دنیا بھر میں فراڈ کرنا تو سکھایا، جس نے اپنی اولاد کو چال بازیاں تو سکھائیں، لیکن اپنی اولاد کو یہ نہیں سکھایا کہ دیکھو میں مر جاؤں نا تو مجھے اس طرح میری آنکھیں بند کرنی ہے اور یہ پڑھنا ہے، میرے ہاتھ سیدھے کرتے وقت تمہیں یہ پڑھنا ہے، میرے پاؤں جب تم باندھو تو یہ پڑھنا، مجھے غسل اس طرح دینا، مجھے کفن اس طرح پہنانا، اور
میری نماز جنازہ اس طرح ادا کرنا، مجھے قبر میں اس طرح لٹانا، جب قبر میں رکھنے لگو تو یہ پڑھنا، اور جب تدفین ہو جائے تو سرہانے اور پاؤں کی طرف کھڑے ہو کر یہ پڑھنا، یہ دعائیں مانگنا، اتنی دیر تک میری قبر پر رہنا، اس حالے ثواب کرنا. جو اولاد فرض نمازیں ادا نہ کر سکے، وہ اپنے باپ کے مرنے پر روزانہ دو رکعت نفل پڑھ کر اس حالے ثواب کیا کرے گے؟ بیکار ہے یہ دنیا کی دولت، اور بیکار ہے وہ اولاد کہ جو آخرت میں کام نہ آئے. تو فرمایا کہ یہ اللہ والے دنیا کی ابتدا کو نہیں دیکھتے، اس کے انجام کو دیکھتے ہیں. کہ انجام تو وہی ہے کہ وہ کفن دیا جائے گا کہ جس کفن میں جیب بھی نہیں ہوگی، وہی قبر کا جو گڑا ہے کہ جس کے اندر کوئی لائٹنگ کا انتظام نہیں ہے، کوئی وہاں پر بستر نہیں ہوگا. کتنا بھی کروڑ پتی ہو، ساری زندگی دولت کماتا رہا، آخرکار اس کا انجام یہی ہے. یجعلون الحق عز وجل نصب عیون اسرارہم، یہ ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں، اور وہ یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے دربار میں حاضر ہیں، رب دیکھ رہا ہے، اس لیے یہ اللہ والے گناہوں سے محفوظ ہوتے ہیں. تو تم ایسے اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو. پھر حضور غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں، المنافق اذا حدث کذب، منافق وہ ہے جو بات کرے تو جھوٹ بولے. واذا وعد اخلف، اور جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. واذا اؤتمن خانا، اور جب امانت اسے رکھوائی جائے تو وہ اس میں خیانت کرے. من بریا من هذه الخصال التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، اور جو کوئی ان برائیوں میں مبتلا ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی، تو وہ منافق ہے، اور جو ان برائیوں سے بچا ہوا ہو وہ مومن ہے. فقد بریا من النفاق، تو ایسا شخص نفاق سے بری ہے. هذه الخصال هي المحق، یہ جو برائیاں ہیں یہ کسوٹی ہیں. وهذه المرأت، اور فرمائے یہ جو کسوٹی ہے، کسوٹی سے کیا مراد ہے؟ یعنی آپ مومن ہیں یا منافق ہیں، اس کی پہچان کا یہ آلہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، یا امانت میں خیانت کرتے ہیں، اور یہ تینوں برائیاں پائی جاتی ہیں، تو رسول اللہ نے اسے اس کو منافق قرار دیا. والفرق بین المؤمن والمنافق، یہ مومن اور منافق کے درمیان فرق ہے. خود حادل محق کا، اس کسوٹی کو لے لے. وہادی المرآتا، اور اس آئینے کو لے لے. روز آئینے میں کھڑا ہو کر تو اپنی شکل دیکھتا ہے، یہ ایسا آئینہ ہے کہ جو تیرے دل کی شکل بتائے گا کہ تیرے دل میں ایمان ہے کہ نفاق ہے. پھر تو اس میں اپنے دل کے چہرے کو دیکھ. انظر هل انت مؤمن او منافق مباحد او مشرک کل الدنیا فتنہ و مشغلہ، فرماتے تو دیکھ کہ تو مومن ہے یا تو مومن نہیں ہے، تو اپنا محاسبہ کر. ساری کی ساری دنیا فتنہ ہے، وہ مشغلہ اور اللہ کی یاد سے دور کرنے والی یہ دنیا ہے. الا ما اخذ بنیت صالحۃ للآخرہ، ہاں جو کام تم صرف اس لیے کرو کہ اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے، تو دنیا کا جو کام اس لیے کیا جائے وہ دنیا کا کام نہیں بلکہ آخرت کا کام ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی شخص اگر کھانا کھاتا ہے سنت کے مطابق، اور اس کی نیت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت عطا فرمائے گا، میں دین کی خدمت کروں گا، عبادت کروں گا، تو اس کے لیے کھانا کھانا بھی عبادت ہے، ورنہ یہ دنیا کی چیز ہے اور فتنہ ہے. اذا صلحت النیہ فی التصرف فی الدنیا صارت آخرہ، جب نیت صحیح ہو جاتی ہے تو دنیا کی نعمتیں یہ آخرت کی نعمتیں بن جاتی ہیں.
كل نعمة تخلو من الشكر للحق نقمة. جو نعمت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی اس نعمت پر اگر شکر نہ کیا جائے تو وہ نعمت وبال ہے. قیدو نعم الحق عز و جل بشکرہ, شکر کر کے اللہ کی نعمتوں کو روک لو کہ شکر کرو گے تو نعمتوں میں اضافہ ہوگا. الشکر للحق عز و جل شیئان, حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں. الاول, پہلی چیز یہ ہے, الاستعانت بالنعم علی الطاعات. پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تعالی نے جو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کے ذریعے عبادت کی جائے. آنکھ اللہ کی عبادت کرے, کان اللہ کی عبادت کرے, جسم کے اعضاء اللہ کی عبادت کریں. اللہ تعالیٰ نے جو دولت دی ہے وہ اللہ کی عبادت میں لگائی جائے. والمواسات للفقراء منها, اور اس دولت کو غریبوں پر خرچ کیا جائے. یہ تو شکر کے لیے ایک شرط ہے. والثانی, اور شکر کرنے کے لیے دوسری شرط یہ ہے, الاعتراف بها للمنعم بها والشکر لمنزلها وهو الحق عز وجل. دوسری شرط یہ ہے کہ ہر نعمت کو یہ سمجھا جائے کہ یہ صرف رب کے کرم سے ہے, مجھ میں کوئی طاقت نہیں ہے. یہ نعمت جہاں سے بھی حاصل ہو, در حقیقت یہ تصور کیا جائے کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں, میں اس کا مستحق نہیں تھا, میری صلاحیتوں کا اس میں کوئی دخل نہیں, یہ محض رب نے اپنے فضل سے عطا فرمائی ہے. عن بعدهم رحمة الله عليه أنه قال كل ما يشغلك عن الله فهو عليك مشؤوم. پھر حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ نعمت اور زحمت میں فرق کیسے کیا جائے گا, تو آپ نے فرمایا ہر وہ چیز کہ جس کے آنے سے تو اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے تو وہ تیرے لیے منحوس ہے. ہر وہ چیز کہ جس کے ملنے سے یا جو نعمت ملنے سے تو اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے, اس کی یاد سے دور ہو جائے تو وہ تیرے لیے منحوس ہے. قابلت نعمته بمعاصیہ, اور فرماتے ہیں کہ تیرا حال یہ ہے کہ تو نعمتوں کے ذریعے گناہ کرتا ہے اور تو ان نعمتوں کے متعلق یہ تصور کرتا ہے کہ یہ میری صلاحیتوں کی وجہ سے ملی ہیں یا فلاں کی وجہ سے ملی ہیں, لہذا تو ناشکرا ہے. اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا گیا کہ میں اپنے دل سے دنیا کی محبت کیسے جو نکالوں, اور یہ جواب چلتے چلتے نعمت کی بات آئی اور آپ نے منافقین کی تین علامتیں بیان کی. اس میں تعلق اور ربط یہ ہے کہ آپ اب مزید آگے یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر تو غور کر تو تو منافق ہے, اس لیے کہ تو کہتا کچھ ہے اور تیرا عمل کچھ ہے. تو کہتا یہ ہے کہ ساری نعمتیں اللہ کی طرف سے ہیں, لیکن تو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا, لوگوں کی چاپلوسی میں لگا ہوا ہے. تو ایک طرف یہ کہتا ہے کہ روزی کا رزاق اللہ ہے, تو اپنی زبان سے تو یہ کہتا ہے روزی کا رزاق اللہ ہے اور میں روزی کا رزاق اللہ کو مانتا ہوں, لیکن تو حرام ذرائع میں روزی کو تلاش کر رہا ہے. تو یہ سمجھتا ہے کہ میں سیٹھ کی بات نہیں مانوں گا تو میری روزی بند ہو جائے گی. تو یہ سمجھتا ہے کہ میں نماز پڑھوں گا تو میرے گاہک چلے جائیں گے. یعنی گویا کہ تو کہتا کچھ ہے اور کرتا کچھ ہے. اب فرماتے ہیں قد تمکن الکذب والنفاق فی حرکاتک وسکناتک وصورتک ومعنعک وفی لیلک ونہارک. فرماتے ہیں جھوٹے, جھوٹ اور نفاق تیری تمام حرکتوں میں ہے, تیری صورت میں ہے,
تیری سوچ میں ہے، تیرے دن اور رات میں ہے، تیرا اٹھنا بیٹھنا جھوٹ کے اندر ہے. قد احتال علیک الشیطان، تجھ پر شیطان نے حملہ کر دیا ہے. وزین لک الکذب والاعمال القبیحہ، اور جھوٹ اور برے اعمال شیطان نے تیرے لیے خوبصورت بنا دیے. تکذب حتی فی صلاتک. اللہ اکبر. یہ تو وہ کلام ہے، حقیقت یہ ہے کہ یہ غوث اعظم کا کلام ہے، اور ہماری حیثیت تو اس طرح ہے کہ پیغام پہنچانے والے کی حیثیت ہے، خط پڑھ کر سنانے والے کی حیثیت ہے. اللہ تعالی مجھے بھی عمل کی توفیق دے، آپ کو بھی عمل کی توفیق دے. الفاظ وہ ہے کہ جو انسان کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتے ہیں. حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ تو کہتا کچھ ہے اور کرتا کچھ ہے، تو جھوٹا ہے، اور جھوٹا شخص تو منافق ہے. آپ فرماتے ہیں تو جھوٹ بولتا ہے، یہاں تک کہ اپنی نماز میں بھی جھوٹ بولتا ہے. لِأَنَّكَ تَقُولُ اللَّهُ أَكْبَر، اس لیے کہ تو کہتا ہے اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے. وہ تکذیب، اگر تو اللہ کو سب سے بڑا مانتا تو اللہ کی فرما برداری کرتا، مالداروں سیٹھوں اور دنیا داروں اور رشتہ داروں کے پیچھے نہ بھاگتا. اگر تو اللہ سے ڈرتا ہوتا اور اللہ کو سب سے بڑا سمجھتا ہوتا تو کبھی گناہ کرتا؟ پھر اس جملے کو سماعت کیجیے. تکذب، تو جھوٹ بولتا ہے. حتیٰ فی صلاتی کا، یہاں تک کہ تو نماز میں بھی جھوٹا ہے. لِأَنَّكَ تَقُولُ اللَّهُ أَكْبَر، اس لیے کہ تو کہتا ہے اللہ سب سے بڑا ہے. وہ تکذب، اور پھر گناہ کر کے تو جھوٹ بولتا ہے. تیری ساری زندگی گناہوں بھری گزر رہی ہے. قد ارتفع الحیاء من عینک، تیری آنکھوں سے حیا ختم ہو گئی ہے، تجھے اللہ اور اس کے رسول سے شرم نہیں آتی. لو کان لک ایمان لست حیتا، تو ایمان سے محروم ہے، اگر ایمان کامل ہوتا تو ضرور حیا کرتا. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحیاء من الایمان، کہ رسول اللہ نے فرمایا حیا ایمان سے ہے. کیا بات ہے غوث اعظم کی، سبحان اللہ. یعنی آپ کس قدر چوٹ دے رہے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا حیا ایمان کا جز ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ تمہارے اندر حیا ہوتی، تم رب سے حیا کرتے، رسول اللہ سے حیا کرتے تو گناہ نہ کرتے، لہذا تمہیں ایمان کی چاشنی نصیب نہیں ہوئی. لا ایمان لک، تیرے پاس ایمان بھی نہیں. ولا ایقان لک، تجھے اللہ کی ذات پر یقین بھی نہیں. ولا امانتا، تو امانت دار بھی نہیں. خنت العلم، تو نے علم جو کچھ بھی سیکھا اس میں خیانت کی ہے. جانتا سب کچھ ہے لیکن عمل نہیں کرتا. فذهبت امانتک، تیری امانت چلی گئی. وکتبت عند اللہ خوانا، اتو اللہ کے نزدیک خائن دھوکہ دینے والا لکھ دیا گیا. لا اعرف لک دواء الا التوبہ، میں تجھے ایک دوا بتاتا ہوں، ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی، شفا مل جائے گی، نامہ اعمال نیکیوں سے بھر جائے گا. وہ دوا یہ ہے التوبہ، تو اللہ کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کر لے. والثبات علیہا، اور پھر توبہ پر ثابت قدم رہے. من صح ایمانہ باللہ عز وجل وبقدرہ سلم کل امورہ الیہ، جب بندے کا اللہ پر ایمان درست ہو جاتا ہے اور تقدیر پر اس کا ایمان ہوتا ہے تو تمام معاملات اللہ کے سپرد کر دیتا ہے. کیا فرماتے ہیں؟ اللہ پر ایمان اگر درست ہے اور تقدیر پر ایمان ہے تو وہ اپنے تمام معاملات اللہ کے سپرد کر دے گا. فَإِذَا تَحَقَّقَ فِي هَذَا سَلَّمَهُ مِنَ الْآفَاتِ فِي جَمِيعِ أَحْوَالِهِ، اور جب کوئی شخص
اپنے آپ کو تقدیر کے سپرد کر دیتا ہے. جس طرح آپ نے اپنی مجلس اول میں جو الفۃ الربانی میں اس میں یہ فرمایا کہ اپنے آپ کو تقدیر کے سپرد اس طرح کرو کہ تقدیر کے پرنالے کے نیچے صبر کا تکیہ لگا کر سو جاؤ. یعنی تقدیر کے جو فیصلے ہیں اس پر دل و جان سے فدا ہو جاؤ اور اس پر راضی ہو جاؤ. اللہ تبارک و تعالی تمہاری مشکلات کو دور فرما دے گا. اور یہاں ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص اپنے تمام معاملات اللہ کے سپرد کر دیتا ہے اور وہ تقدیر پر راضی ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی تمام آفتوں سے اسے حفاظت عطا فرماتا ہے. اور پھر اسے جب اللہ کا قرب مل جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کا قرب اور اللہ تبارک و تعالی کی رحمت میں وہ ایسا گم ہو جاتا ہے کہ پھر ایسے شخص کو دنیا کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اب فرماتے ہیں قال اللہ عز وجل والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. اللہ تعالی نے فرمایا کہ جن لوگوں نے ہماری راہ میں کوشش کی ضرور بضرور ہم انہیں ہماری طرف راہ دکھائیں گے. یعنی غوث اعظم یہ ارشاد فرما رہے ہیں رب کی طرف جانے کے لیے کوشش کرو, تمہارا کام ہے کوشش کرنا, رب اپنے کرم سے تمہیں قرب عطا فرمائے گا. اور فرمایا در بدر کی ٹھوکریں نہ کھاؤ, رب کا قرب پالو. جب رب کا قرب پالو گے پھر کیا ہوگا؟ فرمایا یقربہ ویمکنہ ویملکہ. جب اللہ تعالیٰ اسے اپنا قرب دیتا ہے تو اسے ساری کائنات کا بادشاہ اور صاحب اختیار بنا دیتا ہے. یقول لہ, اپنے مقبول بندے سے اللہ فرماتا ہے انک الیوم لدینا مکین امین, آج میں نے تجھے اپنا قرب دے دیا, آج تو ہمارے پاس صاحب مرتبہ اور امانت دار ہے. حضرت شاہ مجتبیٰ علیہ رحمہ جن کا مزار خیرپور میں ہے, ان کے ایک خلیفہ یہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت رات کو کبھی ایسا روتے تھے کہ سننے والے کو بڑا رحم آتا تھا اور دھاڑے مار مار کر آپ روتے اور بلکتے تھے. ایک دن میں نے پوچھا حضرت آپ رات کو اتنا کیوں روتے ہیں, اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے, آپ کا رونا ہم سے دیکھا نہیں جاتا. تو آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ سبحان اللہ. فرمایا بات یہ ہے, تم پوچھ رہے ہو تو میں تمہیں بتا رہا ہوں, بات یہ ہے کہ جب اللہ اپنے کسی بندے سے راضی ہوتا ہے اور پھر اللہ اسے اپنے دربار میں کھڑا کرتا ہے اور انوار و تجلیات کی بارشیں ہوتی ہیں, اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندے میں تجھ سے راضی ہوں, میں نے تجھے ہوا کی حکومت دی, میں نے تجھے پانی پر حکومت دی, اس کا بھی اختیار دیا, تجھے یہ بھی دیا, تجھے وہ بھی دیا. تو فرمایا اس وقت بندہ رونے کے سوا کوئی جواب نہیں دے سکتا اور رو کر وہ عرض کرتا ہے مالک میں تو اس قابل نہیں ہوں, یہ تیرا کرم ہے, یہ تیرا فضل ہے. تو حضور غوث اعظم فرما رہے ہیں اس دنیا کے پیچھے بھاگتا رہے گا تو یہ دنیا تجھے در بدر کی ٹھوکریں دیتی رہے گی, رب کا قرب پالے گا تو رب تجھے ساری کائنات پر تصرف کا اختیار دے گا. یستخلفہ فی ملکہ کما استخلف صاحب مصر یوسف علیہ السلام وفوض الی امر ملکہ وحواشیہ. اللہ تعالیٰ تجھے اپنی کائنات میں خلیفہ بنائے گا. فرمایا ایسے مقبول بندے کو اللہ خلیفہ بنا دیتا ہے. جس طرح مصر کے بادشاہ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ملک کے معاملات کے اختیارات دیے اور نوکر چاکر ان کے سپرد کر دیے,
تو اسی طرح جب رب راضی ہوتا ہے تو اپنے بندوں کو بے حساب رحمتیں عطا فرماتا ہے. القلب ہاکذا القلب اذا صاح، یہ قرب الہی کی منزل اس وقت ملے گی جب دل سگی ہوگا. وظہرت نجابتہ، اور اس کی شرافت ظاہر ہوگی. وطہارتہ، اور جب دل پاک ہوگا تو یہ قرب الہی کی منزلیں طے ہوں گی. اب اللہ کا قرب کیسے حاصل ہو اور دنیا کی محبت سے جان کیسے چھوٹے؟ الطریق الی ھذا العلم، اس کا طریقہ یہ ہے کہ علم حاصل کیا جائے. حضور غوث اعظم فرماتے ہیں اس کا طریقہ یہ ہے کہ علم حاصل کیا جائے. والعمل بالعلم الظاہر، اور علم ظاہر پر عمل کیا جائے. جو علم سیکھا جائے اس پر عمل کیا جائے. جب ظاہری طور پر انسان عمل کرے گا تو اس کے اثرات دل پہ پڑیں گے اور دل روشن ہوگا. لا تتعرض البطالہ، تو بیکار پڑا نہ رہے. والکسل، اور تو سستی کا مظاہرہ نہ کر، اللہ کی عبادت میں سستی نہ کر. فَإِنَّهُ يَبْتَلِيكَ عُقُوبًا، اگر تو سستی کرے گا اور بیکار پڑا رہے گا تو تجھے یہ سستی برباد کر دے گی. عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انہو قال اذا قصر العبد فی العمل، اللہ اکبر. حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا جب بندہ عمل میں سستی کرتا ہے، نیکیوں میں سستی کرتا ہے، ابتلاہ اللہ عز و جل بالہم، تو گناہ کرنے والے کو، سستی کرنے والے کو اللہ تعالی غم میں مبتلا کر دیتا ہے. آج ہم میں سے ہر کوئی پریشان ہے. یبتلیہ بہم ما لم یقسم لہ، حضور غوث اعظم اس حدیث کی شرح میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے مبتلا کرتا ہے ایسے غم میں کہ جو اس کی تقدیر میں نہیں ہوتا. ایسی فکریں، مثال کے طور پر ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ مجھے دنیا کی یہ نعمت مل جائے، لیکن وہ نعمت اس کی تقدیر میں نہیں ہوتی، تو اس نعمت کی طلب ایسی پیدا کر دی جاتی ہے کہ وہ اسی طلب میں گھلتا رہتا ہے اور دنیا سے چلا جاتا ہے. وہم العیال، بال بچوں کی فکروں میں مبتلا ہوتا ہے. جو گناہ کرتا ہے اور عمل میں سستی کرتا ہے، حضور غوث اعظم فرماتے ہیں وازیت الاہل، اس کے گھر والے، اس کے رشتہ دار اسے تکلیفیں دیتے ہیں. ونقصان الربح فی المعیشہ، گناہوں کی وجہ سے اس کے کاروبار کے نفع میں نقصان ہوتا ہے. وعصیان الولد لہو، جو گناہ کرتا ہے، نیکی میں سستی کرتا ہے، اس کے بچے نافرمان ہو جاتے ہیں. ومعافرت الزوجہ، اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کی بیوی اور اس کے درمیان لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. وعینما توجہ یعثر، حضور غوث اعظم فرماتے ہیں جو عمل میں سستی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، وہ جدھر جاتا ہے دھکے کھاتا ہے. یا آپ اس حدیث کی شرح فرما رہے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ عمل میں کوتاہی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے غم میں مبتلا کرتا ہے. کل ذالک عقوبہ لتقصیرہ، یہ ساری سزائیں اس کی گناہوں کی وجہ سے دی جاتی ہیں. فی طاعت ربه واشتغاله عنه بالدنیا والخلق، جو اللہ کی عبادت میں اس نے کوتاہی کی اور جو دنیا میں یہ مشغول رہا اور اللہ کو چھوڑ کر لوگوں کی طرف توجہ رکھی، اس کی وجہ سے وہ غم میں مبتلا ہوتا ہے. اسے سکون نہیں ہوتا، نہ رات کو سکون ہے نہ دن کو چین ہے. قال اللہ تعالی، حضور غوث اعظم فرماتے ہیں، اللہ تعالی فرماتا ہے، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اگر تم شکر کرو
اور ایمان لاؤ تو اللہ تعالی تمہیں کیوں عذاب دے گا. یعنی غوث اعظم فرماتے ہیں کہ سارے عذابات جو آتے ہیں وہ ناشکری اور ایمان سے دوری کی وجہ سے آتے ہیں, تو یہ ساری نغوستیں گناہوں کی وجہ سے ہیں. وہی حقا, افسوس ہے تجھ پر, الی متى تشتغل بنفسک واہلک عن الحق عز وجل, تجھ پر افسوس اللہ تعالی سے غافل رہ کر اپنے اور اپنے بال بچوں کے ساتھ کب تک مشغول رہے گا, ہر وقت دنیا کی فکریں کب تک کرے گا. فَإِنَّ الْأَهْلَ وَالْوَلَدَ لَا يُغْنُونَ عَنْكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا, یاد رکھ تیرے گھر والے تیری اولاد تجھے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکیں گے. الزم نفسک وَأَهْلَكَ وَوَلَدَكَ الْقَنَعَ بِمَا لَا بُدَّ لَكَ عَنْهُ, تو اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے اپنی اولاد کے لیے صرف اتنی چیز رکھ جو ضروری ہے, اس پر قناعت کر. وَتَفَرَّغْ أَنْتَ وَهُمْ بِطَاعَةِ مَوْلَاكُمْ عَزَّ وَجَلْ, جو ضروری چیزیں ہیں اور جو ضرورت ہے اس پر قناعت کر, اور تو بھی اور تیرے گھر والے بھی اور تیری اولاد بھی اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیں. فَإِنْ كَانَ لَكُمْ فِي الْغَيْبِ سَعَةُ الرِّزْقِ فَهِيَ تَأْتِي فِي وَقْتِهَا الْمُقَدَّرِ عند اللہ, اگر تیری تقدیر میں اللہ نے رزق کی وسعت لکھی ہوگی تو یہ اپنے وقت پر خود بخود مل جائے گا. وَإِن لَّمْ يَكُن لَّكَ عِندَ الْقَدْرِ ذَلِكَ فَعِندَكَ غِنًى عَن جَمِيعِ الْأَشْيَاءِ بِزُهْدِكَ وَقَنَاعَتِكَ, اور اگر تیری تقدیر میں رزق کی وسعت نہیں لکھی تو چونکہ تو نے قناعت اختیار کی ہے تو اللہ تبارک و تعالی تجھے تمام چیزوں سے بے پرواہ کر دے گا. المؤمن القانع اذا احتاج الى شيء من الدنيا دخل على ربه عز وجل, جو مومن قناعت کرنے والا ہے اسے کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے تو دنیا داروں کے دھکے نہیں کھاتا, وہ رب کے دربار میں داخل ہو جاتا ہے. باقدام سوالہ, اور رب کے حضور وہ دعا کرتا ہے. وہ تدرعیہ, اور رب کے حضور گڑگڑاتا ہے. وہ ذلہ, اور رب کے حضور اپنی ذلت کا اظہار کرتا ہے. وہ توبتیہ, اور وہ توبہ کرتا ہے. فَإِنْ أَعْطَاهُ الَّذِي يُرِيدُ شَكَرَهُ عَلَىٰ أَطَاعِهِ, اور اگر جو وہ مانگے اللہ عطا کر دے تو وہ اس پر شکر کرتا ہے. وَإِن لَمْ يُعْتِهِ, اور اگر اللہ تعالیٰ اسے نہ دے تو وہ اس پر صبر کرتا ہے اور اللہ کی رضا پر راضی رہتا ہے. اللہ اکبر. یا کذابین, حضور غوث اعظم فرماتے ہیں اے جھوٹوں اصدقو, سچے ہو جاؤ. یا حاربین من مولاہم, اے اپنے مولا سے بھاگنے والوں, ارجعو واپس آ جاؤ. اقصدوا بقلوبکم باب الحق, اپنے دلوں کے ذریعے رب کے دربار کے دروازے کو دستک دو. وصالحوه, اور نیک بن جاؤ. واعتذروا الیہ, اور رب کے حضور معذرت کرو, معافی مانگو. یا غلامو, اے لڑکے, ما تستحیی, تو شرم کیوں نہیں کرتا, حیا کیوں نہیں کرتا. ابکی علی نفسک, تو اپنے نفس پر رو, اپنے گناہوں پر آنسو بہا. فَإِنَّكَ قَدْ حُرِمْتَ الصَّوَابَ وَالتَّوْفِيقَ, افسوس تو حق سے اور توفیق سے محروم ہے. مَا تَسْتَحْيِ تَكُونُ الْيَوْمَ طَائِعًا وَغَدًا عَاسِيًا, تجھے شرم نہیں آتی, ایک دن تو اللہ کی عبادت کرتا ہے دوسرے دن گناہ کرتا ہے. عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, انہو قالا, آپ نے ارشاد فرمایا, من استوى یوماہ فہو مغبون,
جس شخص کے دو دن برابر ہوں، جس شخص کے دو دن برابر ہوں وہ مردود ہے. ومن کان امسیہ خیرم من یومی فہو محروم، اور جس کا کل آج سے بہتر ہو وہ محروم ہے. ومن کان یومہ شرم من امسی فہو ملعون، اور جس کا آج وہ کل سے بدتر ہے وہ ملعون ہے. یعنی اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ انسان دن بدن اللہ کے قرب کی طرف جائے، گناہوں کی طرف نہ جائے. اگر کل بھی گناہ کیے اور آج بھی گناہ کیے، دونوں دن برابر ہیں، تو وہ مردود ہے ایسا شخص. اور فرمایا کہ کل تو اچھا گزرا، آج برا گزرا، تو فرمایا ایسا شخص محروم ہے. اور کل جو گناہ ہوئے تھے آج اس سے زیادہ ہوئے، تو رسول اللہ نے فرمایا ایسا شخص ملعون ہے. یا غلام بک لا یجیء شیء، اے لڑکے تجھ سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ولا بد منک، اور تجھے نیکی کرنا ضروری بھی ہے. اجتہد، تو نیکی میں کوشش کر. والمعونۃ من ربک، اللہ تیری مدد کرے گا. تحرک فی ھذا البحر الذی انت فیہ، اس دنیا کے سمندر میں حرکت کر اور تیرتے ہوئے اوپر آنے کی کوشش کر. والامواج ترفعک، تو کوشش کرے گا تو اللہ تعالی تجھے بلندی عطا فرمائے گا. حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ نصیحتیں ہمیں یہ درس دے رہی ہیں کہ ہم اپنے دل سے دنیا کی محبت کو نکالیں اور آخرت کا ذخیرہ کریں. اور ہم نے یہ بھی سماعت کیا کہ وہ کس قدر بد نصیبی کا دن ہوگا کہ جب انسان اس دنیا سے جائے گا اور اس کے پاس آخرت کا کوئی ذخیرہ نہ ہوگا. نیک اولاد یہ آخرت کا بہترین ذخیرہ ہے. اگر ہم اپنی اولاد کو عالم دین بنائیں، حافظ قرآن بنائیں، متقی پرہیزگار بنائیں، تو ہو سکتا ہے کہ جب ہم دنیا سے جائیں تو ہمارے لیے بخشش کا سامان ہو جائے. یہ انشاءاللہ تعالی نیک اولاد ہمارے لیے قبر کا چراغ ہوگی. نور حمزہ اسلامک کالج کا یہ منصوبہ اسی لیے ہے، ہماری آخرت کی بہتری کے لیے ہے کہ جب ہمارے بچے اس کالج میں داخلہ لیں گے اور عالم دین بنیں گے، اور جب وہ وہاں سے فارغ ہوں گے اور پھر وہ دین کی خدمت کریں گے، تو وہ تو ثواب ملتا رہے گا، لیکن مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اگر ہم یہاں پر ابھی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ عز و جل ہم اپنے بچوں کو عالم دین بنائیں گے، اللہ تبارک و تعالی اسی نیت کو انشاءاللہ قبول فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہماری اولاد کو عالم دین بنائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کے کاموں میں معاون بنائے. اور ہاتھ اٹھا کے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں سے بھی، ہماری اولاد، ہمارے گھر والوں، ہماری نسلوں کے دلوں سے بھی اللہ تعالی دنیا کی محبت کو دور فرمائے، اور حضور غوث اعظم کی ان مبارک نصیحتوں پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.